لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العظيم. معزز دینی بھائی اور اسلام بہن، شروع کے طریقت میں سلوک کس کو کہتے ہیں یا طریقت کس کو کہتے ہیں؟ بعض صوفیوں نے فرمایا کہ اللہ کے رسول حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو اختیار کرنا سلوک کہلاتا ہے، اس کو تعلیم اخلاق کہتے ہیں. شریعت مطہرہ پر چلتے ہوئے اس کی گہرائی اور گہرائی کو جانتے ہو، دل کی عظمت کے ساتھ اس پر چلنا، یہ سلوک کہلاتا ہے. بعض صوفیوں نے فرمایا ایک بات یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ سلوک کی طریقت کیا ہے. بندگی کا ڈھنگ مل جائے کیسا کرنا چاہیے، ویسا کرنے سے اللہ راضی ہو جائے. حضرت شیخ زکریہ رحمت اللہ علیہ نے دو لفظوں میں پورے سلوک کو سمیٹ دیا. یوں فرمایا، ابتدا اخلاص ہے اور انتہا ان تعبد اللہ کانک ترا. ابتدا اخلاص اور انتہا حضوری معیت الہی، اللہ رب العزت کو حاضر و ناظر و موجود پانے کا ملکہ اور خبریت، یہ انتہائی سلوک اور یہ شریعت مطہرہ میں مطلوب ہے. ایک ہوتا ہے سلوک علمی اور ایک ہوتا ہے سلوک عملی. سلوک علمی کا مطلب یہ کہ آدمی قال اللہ اور قال الرسول قال الفقہا، اس سے یہ جانے کہ علم ہے. سلوک عملی کیا ہے؟ سلوک عملی یہ ہے کہ اس کو اپنا کردار بنائے، خود اس کا آئینہ دار بن جائے، اپنی زندگی میں ان چیزوں کو سمیٹ لے اور اس پر عمل کرے، ان اخلاق کریمانہ میں جو ابتدا میں میں نے کہا کہ بعض صوفیہ کہتے ہیں کہ اخلاق محمدی سے آراستہ ہونا یہ تصوف و طریقت ہے. ان کے نزدیک بہت سی نزاکتیں، یہ ہمیں ایک شرعی اور فقہی دو مسئلے بیان کروں گا، دو تین مسئلے آئیں گے
اسی کے ذمہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کیا ہیں یہ سمجھنا آسان ہو جائے. زمانے کی جدت ترازیوں کی وجہ سے، نئے زمانے کے حالات کی وجہ سے اس وقت کیفیت یہ ہے کہ کوئی انسان دوسرے انسان کے ساتھ ہمدردی کرنے کو آمادہ اور تیار، خود غرضی، مفاد پرستی، جاہ طلبی، اپنی ٹانگوں پر اپنا نفع ہو چاہے کسی کو کوئی نقصان پہنچے، یہ وہ دور ہے. اس دور میں اخلاق محمدی سے آراستہ ہونا سلوک کے مراتب کو جلدی طے کراتا. وجہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب میری کوئی سنت ختم ہو گئی، مٹ گئی، تو اس سنت کو جو زندہ کرتا ہے اللہ رب العزت اس کو 100 شہیدوں کا رتبہ عطا فرماتا. تو اس وقت ضرورت ہے مفاد پرستی کے اس دور میں اخلاق محمدی کی شمع جلائیں. اس سلسلے میں فقہی مسئلے کے اعتبار سے 3 مسئلے بیان کرنا بھی ہے اور اس میں اخلاق بھی بتانا ہے. اس کے خلاف کرنے کو گناہ کبیرہ کہتے ہیں، یہ کتاب الکبائر بڑے گناہوں میں اس کو شمار نہیں کیا جاتا. انسانیت کے علم بردار امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جہالت کا، بربریت کا حال یہ تھا کہ لوگ خود اپنی ہی اولاد میں بچیوں کو زندہ تر گور کر دیتے تھے. ایسے میں بچیوں کو زندگی دی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سب کو مانے. جیسے امام الانبیاء کی مہربانی ہے خواتین اسلام پر، ویسے ہی رحمت للعالمین کی رحمت کا پرتو پڑا غلاموں پر. پہلے زمانے میں غلام ہوا کرتے تھے، تو ان غلاموں کو طرح طرح سے اذیت دی جاتی تھی. ان اذیت دینے والے کاموں میں ایک کام یہ تھا کہ ان کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے، یا ان کے پیر کاٹ دیے جاتے، یا ان کے کان کاٹ دیے جاتے، یا کسی عضو کو معطل کر دیا جاتا ہے. اس زمانے میں موٹے لفظوں میں سب کو سمجھ میں آئے جیسی بات اگر کہوں تو شادی کے قابل نہ رہے ایسے کام کیے جاتے تاکہ یہ شہوت پرست نہ بن جائے اور مالک کا باغی نہ بن جائے، پڑا رہے مالک کے دروازے پر، اس لیے غلام کے ساتھ وہ سلوک کرتے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام امور سے منع فرمایا. اگر کوئی اس طرح کا ظلم کرتا ہے تو یہ گناہ کبیرہ. مسئلے کے اعتبار سے میرے سبق کا یہ حصہ ہے، کچھ باتیں آگے اور پیچھے سمجھانے کے لیے عرض کروں گا. انسان کو ایسی کیفیت سے دوچار کر دینا کہ شادی کی قابلیت ختم ہو جائے، یہ جائز ہے. تدبیر کے درجے میں بنفس نفیس خود انسان اپنے نفس کا محاسبہ کر کے اپنی تربیت کے لیے
شادی کی خود میں اہلیت نہیں پاتا، یعنی بیوی بچوں کے گزر بسر کا سامان نہیں دے سکتا، ایسی صورت میں شادی نہیں کر کے رہنا چاہتا ہے تو کیسا رہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ الصَّوْمُ، اگر تمہارے پاس استطاعت دی ہے تو اس قوت کو قابو میں رکھو روزے کے ذریعے سے، لیکن اپنے جسم کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ کل کو اگر اللہ نے صلاحیت دے دی، مال سے نواز دیا، پھر تم نکاح کر سکتے، بیوی کا حق بھی دے سکتے، لیکن خود آدمی نے اپنے کو اتنا کمزور کر دیا کہ حق ہی نہ دے سکتا، تو پھر اس صورت میں وہ اللہ کے نزدیک بڑا مجرم شمار ہوتا ہے۔ اسی طرح ماتحت کو اس طرح ناکارہ بنا دینا یہ گناہ کبیرہ ہے۔ جب غلام ہوتے تھے اب اس طرح کے غلام تو نہیں پائے جاتے، لیکن مسئلے کے اعتبار سے انسانیت یہ ہے کہ کسی کے ساتھ بھی یہ سلوک نہ کیا جائے۔ نہ صرف یہ ایک سوال کرنے والے سائل ہیں حضرت عمران رضی اللہ عنہ، ایک روایت میں دو نام آئے، ایک نام عمران بن حسین، ایک نام والد حیاج، یعنی حیاج کے والد عمران۔ سوال کرنے والے عمران والد حیاج، ان کا ایک غلام تھا، وہ غلام مر گیا۔ پہلے ایسا ہوتا تھا کہ غلاموں کو رکھا جاتا، وہ غلام بھاگ جاتے تھے، جب غلام بھاگ گیا تو جاتا کتنی دور، اس طرح کی تیز سواریاں، برف رفتار گاڑیاں جیسے آج اس زمانے میں نہیں پائی جاتی، آج تو دوسرے ملکوں میں بھی گیا تو اٹھا کے لا لے، اس وقت تو ملک سے باہر جانا ہی بہت مشکل، تو یوں لے لے کے سب کو پتا بھی ہوتا تھا کہ یہ کس کا غلام، آسانی سے علم ہو جاتا تھا کہ بھائی یہ بگوڑا غلام ہے، یہ فلاں کا غلام ہے، اس کو فوری یا تو مالک کو اطلاع دو یا اس کو پکڑ کے مالک تک پہنچا، آسانی سے پکڑے جاتے۔ تو والد حیاج عمران نے فیصلہ کیا، بلکہ قسم کھائی کہ میں قسم کھاتا ہوں اگر ملا تو اس کا ہاتھ کاٹ دوں، قسم تو کھا لی، لیکن کیا یہ اخلاق نبوت ہے کہ میں اپنے غلام کا ہاتھ کاٹوں؟ سوال دل میں پیدا ہوا، کیونکہ وہ تربیت یافتہ تھے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے حیاج کو روانہ کیا حضرت عمران ابن حسین کے پاس، وہ صحابی رسول رضی اللہ عنہ، اور خود چلے گئے حضرت سمرہ ابن جندب رضی اللہ عنہ کے پاس، دو صحابہ کے پاس، بیٹے کو بھیجا ایک جگہ، خود چلے گئے ایک جگہ، مسئلہ پوچھا کہ میں نے اس طرح قسم کھا لی کہ میرا غلام بھاگ گیا تھا، اگر وہ ملے گا تو میں اس کے ہاتھ کاٹ دوں، تو حضرت سمرہ ابن جندب نے بھی وہی فرمایا، حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ نے بھی وہی فرمایا، یہ حسین صاد سے ہے، سین سے نہیں، عمران ابن حسین، انہوں نے یہ فرمایا کہ ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل یہ تھا کہ آپ یہ فرماتے کہ صدقہ کیا کرو، اور مصلح کرنے سے نبی علیہ السلام نے منع فرمایا۔ مصلح کرنا یعنی اعضاء کو بدن سے جدا کر دو، آپ نے سنا ہوگا سید الشہداء اسد اللہ و اسد رسول حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا مصلح کیا گیا تھا، مثلا آپ کے کان کاٹے گئے، جی آپ کا دل نکالا گیا، جسم سے اعضاء کو جدا کیا گیا، اس کو مصلح کرنا کہتے ہیں، ایک عضو بدن کو بدن سے جدا کر دینے کو مصلح کرنا کہتے ہیں، ان
انتہائی ناپسند فرمایا اس عمل کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام. لیکن اسی عمل کی اجازت بھی ملتی ہے قرآن مجید میں. غور کرنا, اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ یہ حکم ہم نے توریت میں بھی دیا تھا, یہ حکم ہم نے انجیل میں دیا تھا. وہ کیا؟ کتب علیکم القصاص, تمہیں بھی یہی حکم دے رہا ہے. فی القتل, قتل کا معاملہ ہو تو قتل کے بدلے میں قتل کر دو. الحر بالحر, آزاد قتل ہوا تو آزاد قتل کیا جائے گا قصاص. والعبد بالعبد, غلام قتل ہوا تو غلام قتل کیا جائے گا قصاص. غلام نے قتل کیا تو غلام کو قتل کیا جائے گا. والانسا بالانسا, عورت نے کیا تو عورت کو قتل کیا جائے گا قصاص. تو یہ قصاص کا جو حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, تو جیسے قتل کے بدلے میں قتل ہے ویسے ہی کسی نے کسی کی آنکھ پھوڑ دی, العین بالعین, آنکھ کے بدلے میں آنکھ. والاذن بالاذن, کسی نے کان توڑ دیا, کان کاٹ دیا تو کان کے بدلے کان. والسن بالسن, کسی نے دانت توڑ دیا تو بدلے میں دانت. والجروح قصاص, اسی طرح قصاصاً پورے اعضاء بدن ہیں کہ جو عضو بدن کسی کا نقصان پہنچ گیا, کسی کو نقصان پہنچ گیا کسی عضو بدن میں, تو آدمی قصاصاً نقصان پہنچانے والے سے اتنا بدلہ لے سکتا ہے. یہ اس صورت میں ہے کہ وہ زندہ اور قاضی فیصلہ کرے. اس کو سمجھانے کے لیے میں ہمارے قریبی ایک رشتہ دار ہیں, ان کا قصہ سناتا ہوں. سعودی عرب میں ابھی بھی تھوڑی وقت قرآن و سنت کی روشنی باقی ہے, اگرچہ کہ انسانیت ابھی مردہ نظر آ رہی ہے, لیکن فیصلے جو ہوتے ہیں دار القضا میں وہ قرآن کے مطابق ہوتے ہیں. ویسے یہ جو مسئلہ ہے یہ آج سے 25-30 سال پرانا ہے. عربوں کی ایک عادت ہے کہ وہ عجموں کو عجم سمجھتے ہیں ابھی, حالانکہ حضور علیہ السلام کی بعثت کے بعد عرب و عجم کا امتیاز اٹھا دیا گیا. نبی نے فرمایا کہ کسی عربی کو کسی عجمی پر, کسی عجمی کو کسی عربی پر, کسی کالے کو کسی گورے پر, کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے الا بالتقوی. تقوی والا ہے, کالا بھی ہے تو گورے سے اعلیٰ ہے, تقوی والا ہے عجمی بھی ہے تو عربی سے اعلیٰ ہے. لیکن مزاج میں, عرب کے مزاج یہ بات پائی جاتی ہے کہ وہ عجم کو عجم سمجھتے ہیں. جو لوگ ابھی بھی بیرون ملک سفر کرتے ہیں ملازمت کے لیے, وہ جانتے ہیں کہ عربوں کے ساتھ سلوک الگ ہوتا ہے اور عجمیوں کے ساتھ سلوک الگ ہوتا ہے, بالکل الگ. جب تک شواہد پکے نہ ملیں کچھ نہیں ہوا. خود میرے ساتھ ہوا, میں راستے سے جا رہا تھا, سعودی عرب میں گورے بھی ہیں کالے بھی, کالے سعودی بچے جو ہیں نا, میرا جیب ایسا چھین لیے کہ فون نکل کے ان کے ہاتھ میں چلے گئے. میرے ساتھ بہت سب سے میں جا کے بولا تو انہیں بولتا پروف کیا, میں بولا میں کیا ویڈیو بنا لیتے کھڑا تھا پروف رکھنے کے واسطے, بولے تو نہیں جاؤ ملے جب دیکھیں گے, کوئی کیس نہیں. یہ امتیاز ہو کئی اس زمانے میں, پتہ نہیں بے روزگاری ایسی چل پڑی تھی کہ نوجوان بچے چوری پر آ گئے تھے, پاکستانی, بنگلہ دیشی, فلپینی, انڈینس, انڈونیشی, جب کہیں جاتا ہوا دیکھتے تو فوری اس پر حملہ کرتے تھے. دو چار بچے مل کے یا تو اس کی گاڑی چھین لی, یا اس کی سائیکل چھین لی, یا اس کا فون چھین لیا, اس کی گھڑی چھین لی, اس کا پرس مار لیا, یہ حرکتیں کرنے لگ گئے تھے بے روزگاری کی وجہ سے. ملک فہد کا زمانہ تھا اس وقت کی بات. تو ہمارے ساتھ یہ ہوا, کیس کرنے گئے, کوئی کیس نہیں بنتا, بند بھیج دیا واپس. اگر شواہد مل جائیں تو قانونی گرفت بھی پکی. ہمارے جو رشتہ دار تھے وہ نئے نئے گئے تھے جدہ میں, تو ایک دکان میں ان سے لڑائی ہو گئی سعودی. سعودی نے
सऊदी होने के इल्जाम ने इन पर हाथ चढ़ा दिया। जो हाथ चढ़ाया तो सामने के तीन दांत टूट गए। इन्होंने मुकदमा डाल दिया। गवाह दुकान वाला मौजूद, वहां पर ही गिरफ्त हो जाती है। दुकान वाला मौजूद, उसने बोला कि हाँ साहब, इसने मारा है, जुल्म किया, इसने दांत तोड़ गए। गवाही मिल गई, सऊदी को लेकर चले। अदालत में फैसला हुआ कि बोले तुम बदले में इसको मार सकते हो, माफ कर दो तो ये अच्छा है, माफ कर दो तो ये अच्छा है। पसंद किया गया है माफी को। उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे बदला चाहिए, बस औसत ऐसा करना पड़ता। मैंने उनसे पूछा, बाबा ही बोलते थे हमको, अरे बाबा ही माफ कर देते तो क्या जाता था, रो रिश्तेदारी थे। बोलने लगे कि अगर मैं माफ करता तो उन्हें दूसरे को मारता, जरूरत थी कि आदमी को सबक सिखाया जाए कि इंसान दूसरे के साथ ऐसा नहीं करना है। और कानून भी यही है ना, शरीयत मुतहरा में जो हुक्म दिया गया है वो इसीलिए है कि जुल्म बंद हो जाए, इसीलिए तो ये तलसीम की गई। तो अदालत में मुकदमा हुआ और खाजी ने फैसला इनके हक में दिया और इनको इजाजत दी कि मारना, याद रखना तीसरा तीन दांत गिरे, चौथा नहीं गिरना, चौथा गिरा तो मैं तेरा गिराऊंगा। पता नहीं अल्लाह ताला ने क्या मदद फरमाई, एक हाथ इन्होंने भी छोड़ा तो उसके तीन दांत गिर गए, जैसे को ऐसा। ये जिंदा के साथ खाजी वक्त फैसला करे तो किसासन करना जायज है। जमाने जाहिलियत में ये हो गया, फिर भी मुसला किया जाता था। जैसे सईद शुहदा हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु, वो तो पहले बर्छी जब मारी गई, नेजा जब मारा गया, उसी वक्त वो शहीद हो गए थे। शहीद हो जाने के बाद में आपके जिस्म से आपके दिल को निकाला गया, आपके कान अलग किए गए, आपके अज़ाए बदन को अलहदा किया गया। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि किसी मय्यित के साथ मुसला का मामला ना करो, वो खत्म हो गया, बस उसका मुसला नहीं करना। हाँ जिंदा है और क़िसासन आप ले रहे हैं तो अल्लाह ताला खुद हुक्म फरमा रहे हैं, अल आईन बिल आईन वल उज़्न बिल उज़्न वस सिन बिस सिन वल जुरूह क़िसास, बदले में बराबर का बदला ले सकते हो जिंदे के लिए। लेकिन अगर वो मौत वाकई हो गई या कत्ल हो गया या शहीद हो गया तो फिर इस सूरत का मुसले का हुक्म नहीं, मना किया गया। इससे अखज और इस्तिंबात किया हजरत इमरान इब्न हुसैन ने और हजरत समरा इब्न जन्नू रजी अल्लाह अन्हु ने, क्या फरमाया कि नबी अलैहिस्सलाम ने मुसला से मना फरमाया और अपने गुलाम की बाबत यह खबर दी कि आप अपने गुलाम का हाथ नहीं काटो। इससे समझ आया कि गुलामों के साथ भी नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, बावजूद कि उसने शरारत की, सलूक रहीमाना और करीमाना ऐसा था कि आपने किसी के साथ ज्यादती करने से मना फरमाया। एक मसला समझ आ गया, किसी पर जुल्म नहीं करना। बड़ी अजीब बात यह है कि इस्लाम ऐसे अखलाक का आलमबरदार है कि न सिर्फ ये कि इंसानों के साथ हुस्न सलूक की तालीम और तलकीन की गई है, मुख्तलिफ ज़ावियों से की गई। मसलन माँ बाप हैं, हुस्न सलूक करो, दादा दादी नाना नानी उसी ज़िमन में आ जाते हैं कि उनके साथ हुस्न सलूक किया जाए। चचा हैं, उनका मरतबा बाप के बराबर, खाला हैं, उनका मरतबा माँ के बराबर करके नबी अलैहिस्सलाम ने उनके एहतराम की तलकीन फरमाई। अल-अक़रब फ़ल-अक़रब, जो रिश्ते में जितना करीबी है वो ज्यादा तुम्हारे हुस्न सलूक का हकदार है, ये नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया। यहाँ तक कि पड़ोसी है वो तुम्हारे सलूक का ज्यादा हकदार है, ये नबी अलैहिस्सलाम ने खबर दी। इंसान तो इंसान है, शरीयत मुतहरा ने जानवरों के साथ भी हुस्न सलूक करने की तलकीन फरमाई। इसको दो रिवायतें बल्कि तीन रिवायतें सुनाऊंगा इस मजमून को समझाने के। नंबर एक, बाज लोग सवाल करते हैं कि क्या किसी जानवर को दाग सकते हैं या नहीं दाग सकते, ये फिर भी मसला है। जानवर को दागते कहीं को
نشان لگانے کے واسطے، کئی کے لیے داخلے ہیں نشان لگانے کے واسطے. اس نشان سے یہ پہچان ہوتی ہے کہ یہ جانور میرا ہے، یہ جانور آپ کا. تو اس کے دو حکم ہیں. ایک حکم ہے کہ نشان لگایا جائے چہرے پر، ایک حکم ہے نشان لگایا جائے علاوہ جگہ پر. چہرے پر داغنے کو نبی علیہ السلام نے منع فرمایا، نہ صرف یہ کہ چہرے کو داغنے سے منع فرمایا ہے بلکہ چہرے پہ مارنے سے بھی منع فرمایا. ذرا میں تھوڑا سا اس کے ضمن میں ایک سبق عرض کر دوں. جب کسی جانور کے چہرے پر مارنا جائز نہیں تو اشرف المخلوق انسان کے چہرے پر مارنا کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ غور کر رہے ہیں نزاکت کو. اپن لوگوں کی عادت ایسی ہے ہاتھ اٹھائے کہ تھپڑ سیدھا منہ پہ پڑتا ہے، وہ بھائی کو ہو، بہن کو ہو، بچوں کو ہو، بچیوں کو ہو، بیویوں کے ساتھ سلوک ہو. نہیں میرے بھائی، ہاتھ ہمارا نہیں اٹھنا چاہیے. اگر تنبیہن اٹھ رہا ہے تو اس کے کچھ آداب ہیں، وہ معلوم ہونا چاہیے. اسی میں اس سے سبق ملتا ہے. نمبر ایک، نبی علیہ السلام نے کسی جانور کے چہرے پر مارنے سے منع فرمایا. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الضرب فی الوجہ، ونہا اور منع فرمایا ہمیں نبی علیہ السلام نے عن بسم فی الوجہ. بسم کہتے ہیں چہرے کو داغنا. بعض علاقوں میں آپ نے دیکھا ہوگا بالخصوص کالے قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ لوگ باضابطہ چہروں پر نشان بناتے ہیں، داغتے ہیں. اس کو گوندنا بھی بولتے ہیں. اس کی ترتیبیں تھوڑی الگ ہو گئی، ضمن ایک اور مسئلہ آ گیا. اس کو ہم اس زمانے ہمارے زمانے میں کتابی الفاظ میں گوندنا کہتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ گوندنا. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن بسم فی وجہہ، چہرے کو داغنے سے نبی علیہ السلام نے منع فرمایا. یہ حکم کس کے لیے ہے؟ جانور کے لیے. تو اس کا حکم بدرجہ اولا انسان کے لیے بھی ہے. جب جانور کو حکم نہیں ہے صاحب، تو آپ انسان کے ساتھ کیسا کر سکتے ہیں؟ تو بعض علاقے ایسے ہیں جیسے افریقن علاقے ہیں، وہاں پر کالے قسم کے جو لوگ ہیں وہ چہروں کو داغتے ہیں، نہیں کر سکتے ایسا. اس زمانے میں اس کی شکل بدلی ہے لیکن علماء نے فرمایا کہ اسی کا حصہ ہے. شکل کیا بدلی ہے؟ داغتے نہیں لیکن لیزر لائٹ سے آپ کے جسم پر لکھتے ہیں، اور لیزر سے لکھنا بھی داغنا ہی ہے. اس کو ہمارے زمانے کی لینگویج میں ٹائٹلز بنانا کہتے ہیں. کوئی خون اتار لے رہا جی، کوئی کسی کی تصویر بنا لے رہا، کوئی جسم کو گود لے رہا، نقش و نگار بنا لے رہا، کوئی جسم کو گود لے رہا، اس کے اندر اپنی منچاہی تعبیرات کو لکھ لے رہا. گاڑی تھوڑی ہے بھائی، یہ باڑی ہے. گاڑی پہ لکھیے تو چلتا، باڑی پہ لکھیے تو جواب دینا پڑتا. یہ تیری نہیں ہے، میری نہیں، یہ اللہ کی دی ہوئی امانت ہے. اس کے بارے میں پوچھو گی کہ تم نے اس کا بیجا استعمال کیسے کیا. سخت ترین منع فرمایا، یہاں تک کہ لعنہ کے لفظ آیا ہے اسی حدیث کے بعد. دوسری حدیث سے سمجھا رہا ہوں. ایک مرتبہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، وہاں آپ نے ایک گدھے کو دیکھا. جانوروں میں سب سے نچلی کیٹیگری کے استعمال میں لائے جانے والے جانوروں میں سب سے نچلی کیٹیگری کا جانور کہلاتا ہے. بہت کم لوگ استعمال کرتے ہیں. صرف وہ لوگ جو پتھر کا کام کرنے والے ہیں وہ لوگ پتھر کی لانے لے جانے میں استعمال کرتے ہیں، یا برفیلے علاقوں میں یا پہاڑی علاقوں میں سامان کو اوپر لے جانے نیچے لانے کے لیے گدھوں کا استعمال ہوتا ہے. عام طور پر شہروں میں گدھوں کا استعمال نہیں ہوتا، بہت کم درجے میں استعمال ہوتا ہے. ہماری نظر میں استعمال ہونے والے جانوروں میں سب سے کم استعمال ہونے والا
اور سب سے نچلے درجے کا جانور شمار ہوتا ہے. ایسے جانور کو دیکھا نبی علیہ السلام نے, مر علیہ حمار, ایک مرتبہ نبی علیہ السلام کا گزر ہوا گدھے پر سے, یعنی آپ نے دیکھا گدھے کو راستے میں, تو اس کے چہرے کو اس کے مالک نے داغا ہوا تھا, گدھے کے چہرے. لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعنت اللہ, لعنت اللہ الذی من سمہ من بسمہ, اللہ کی لعنت ہو اس پر جس نے اس کے چہرے کو داغا. اب سوال ہے, خود نبی علیہ السلام کی روایات مبارکہ میں لعنت و ملامت کرنے کی ممانعات آئی ہے. اس سے پہلے اس موضوع زبانی گناہوں کی فہرست میں یہ بات آ چکی ہے, لعنت ملامت کرنا گناہ کبیرہ ہے. اب خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں لعنت اللہ الذی, لعنت ہو اس پر اللہ کی, من بسم وجہہ, جس نے اس کے چہرے کو داغا. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس مسئلے کو اچھا سمجھیں, بعض لوگ گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کسی عمل کی طرف نسبت کر کے اس پر لعنت کرنا منع نہیں, ہاں اس عمل کے عامل کو لعنت کرنا یہ منع نہیں. جیسے خود اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ اپنا ہو کے پر آیا, جھوٹ بولے تو اس پر اللہ کی لعنت ہے, اس پر اللہ کی پھٹکار ہے. یہ خبر بھی ہے بھائی, مانا یہ خبر بھی ہے کہ حضور نے خبر دی کہ جھوٹ بولنے والوں پر اللہ کی لعنت ہوگی, اور بھائی مانا لعنت بدعا بھی ہے کہ جھوٹ بولنے والوں پر خود حضور نے بدعا فرمائی. حضور کی بدعا تو اپنی جگہ ہے ہی, ساتھ میں خود اللہ فرما رہا ہے کہ میری رحمت اس سے منسلک ہو ہی نہیں سکتی جو جھوٹا. نظر کا سمجھ میں کیا بتانا چاہ رہا ہوں؟ اللہ فرمانے لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹ بولنے والوں پر اللہ کی لعنت. تو یہاں کذب ایک عمل ہے, اس عمل کی طرف نسبت کر کے اللہ فرمانے کہ ان پر لعنت ہو. ایسے ہی نبی علیہ السلام نے فرمایا لعنہ, اس پر لعنت ہو اللہ کی, الذی, وہ اس سے مراد قیامت تک آنے والا کوئی بھی, من بسم وجہہ, جو چہروں کو داغے. تو یہ خبر بھی ہے کہ چہروں کو داغنے والوں کے چہروں پر نورانیت صبح قیامت تک نہیں آ سکتی, خبر ہے. ساتھ میں خود نبی کی بدعا ہے کہ جو چہرے داغے اس پر اللہ کی لعنت ہو, رحمت نہ ہو, یعنی وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے. ساتھ ہی ایک عجیب نقطہ سنانے لگا, ادھر نبی علیہ السلام فرما رہے کہ نہ چہرے پہ مارو نہ چہرے پر داغو, دوسری جگہ لعنت فرما رہے چہرے پر داغنے والے, ٹھیک ہے. تیسری روایت میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خود کیا فرما رہے ہیں غور کیجیے. صحابی رسول اپنے نومولود بھائی کو لے کر آئے, صحابی رسول اپنے نومولود یعنی نیا بچہ جو پیدا ہوتا ہے اس کو نومولود بولتے ہیں, نومولود بھائی کو لے کر آئے. فجر کا وقت ہے, صبح کا وقت ہے, کیونکہ ان کی والدہ نے یہ کہا تھا کہ تو ایک خیال رکھنا کہ سب سے پہلا کام تو جو کرے وہ یہ کہ اپنے بھائی کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچنا, تاکہ حضور علیہ السلام اس کی تحنیک فرما دیں. تحنیک کہتے ہیں اپنے دہنے مبارک کو نکال کر بچے کے منہ میں ڈالنا, یا کھجور چبا کر شہد میں ڈبا کر بچے کو چٹانا, اس کو تحنیک کہتے ہیں. یہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ کسی صاحب دل بزرگ سے اگر کرائیں تو ہمارا بچہ بھی اس کی نورانیت اور روحانیت سے فیض یاب ہو. بزرگوں سے کراتے ہیں عموماً تحنیک, خود نبی علیہ السلام تحنیک فرمایا کرتے تھے, یہ سنت. جب سیدنا حسن رضی اللہ عنہ کی ولادت ہوئی, آقا علیہ السلام تشریف لے کے خود تحنیک فرمائی. سیدنا حسن کی ولادت میں, سیدنا حسین کی ولادت میں, سیدنا محسن رضی اللہ عنہ,
ان کی ولادت پر حضور علیہ السلام حضرت فاطمہ الزہرہ کے گھر خود تشریف لے گئے اور خود تحریک فرمائی. اپنے گھر کا کوئی بزرگ ہے وہ بھی کر سکتا ہے یا کسی بزرگ کے پاس لے جا کر بھی کرا سکتے ہیں, دونوں راستے موجود ہیں. جیسے خود حضور اپنے گھر کے اولاد میں اپنے اسباط میں اپنے نواسوں کی تحریک خود فرما رہے ہیں, اور خود صحابی رسول اپنے بھائی کو لے کے آئے ہیں نومولود تحریک فرمانے کے لیے, تحریک کروانے کے لیے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تحریک کے لیے اپنے نومولود بھائی کو لے کر آئے تو حضور علیہ السلام کالی کملی اوڑے ہوئے تھے اور آپ داغ رہے تھے بکری کے بچے کو, آپ داغ رہے تھے بکری کے بچے کو. اب کیا بات ہوئی, لوگ بولتے دیکھو تمہارے نبی کا لفظ ایک ہے عمل ایک ہے. کبھی بھی یاد رکھو پوری بات جب تک نہیں سنو اس وقت تک کسی کی بات پر بھروسہ نہیں. اس لیے بولتے ہیں پوری بات یہاں تک آدھا مسئلہ ہوگا, ایک طرف آپ منع فرما رہے ہیں ایک طرف کر رہے ہیں. تو اسی میں ایک راوی حضرت شعبہ رضی اللہ عنہ, ایک راوی حضرت ہشام, حضرت شعبہ کی طرف منسوخ کر کے ہشام نقل فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بکری کے بچے کے کان پر نشان لگا رہے تھے اس کو داغ. اسی سے فقہا نے استنباط کیا کہ حضور نے چہرے پر داغنے سے منع فرمایا ہے, اگر کسی جانور کو اتنا نشان لگائے کہ آپ کی علامت پڑ جائے کہ یہ میرا جانور ہے, اتنی علامت لگانے کی گنجائش ہے, یعنی بہت گہرا داغ نہ دے, ہلکا پھلکا داغ لگا لے نمبر ایک, لیکن چہرے پر نہ لگائے نمبر دو, نمبر تین کون سے جانور کو کہاں داغنا چاہیے. اس سے صاف لفظوں میں سمجھیں جہاں بال کم ہو, جہاں بال کم ہو, جہاں جلد سخت ہو, یہ فقہا نے لکھا ہے, جہاں بال کم ہو جہاں جلد سخت ہو وہاں جلدی سے داغ لگ جاتا ہے, اور چھوٹا سا نشان لگتے ہی آپ اس کو ہٹا دیں گے تو علامت بھی بن جائے گی. اس طرح آپ اپنے جانور کو پہچاننے کے لیے نشان بھی لگا لو گے اور جانور کو اذیت دینے سے بچ جاؤ گے, ورنہ جانور کو اذیت دینے کے گناہ میں مبتلا ہوں گے اور یہ گناہ ہے کبیرہ. جانور کو تکلیف دینا بھی گناہ ہے کبیرہ. اسی پر جنت کے بھی فیصلے ہوئے ہیں, اسی پر جہنم کے بھی فیصلے ہوئے ہیں. بات اتنی ہی لگ رہی ہے جانور کو تکلیف نہ کو دے بول رہے ہیں صاحب, اس سے کیا چھوٹی سی بات ہے, یوں ہی دکھ رہا ہے, لیکن کبیرہ گناہ تکلیف دینا ایسا جو ناپسندیدہ ہے اس سے روکے, چہرے کو نہ داغے نمبر ایک. اس کے علاوہ بھی جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ کا حصہ ہے. مثلا بہت سی مثالیں دی جا سکتی ہیں, وقت نہیں ہے, میں صرف الفاظ موٹے موٹے بول دیتا ہوں, آپ کو واقعات سنے ہوئے ہیں یاد ہوں گے, آپ کا ذہن ادھر چلے جائے گا انشاءاللہ. نبی علیہ السلام دیکھ رہے ہیں گھوڑے کو, ہمیں خبر دے رہے ہیں کہ گھوڑے میں اللہ نے خیر یہ خیر رکھا ہے. یہ خبر اس لیے دی تاکہ ہم گھوڑے کے ساتھ اچھا سلوک کریں اور اس کو پالیں جہاد کی نیت سے, تاکہ اللہ اجر عطا فرمائے, اس کے ہر قدم پر ہمیں اجر ملے گا, اس کی رسی جتنی کشادہ ہوگی, اور پھر وہ لید کرے گا اس کو صاف کریں گے آپ کو ثواب ملے گا, اس کو چارہ ڈالو گے اس پر آپ کو اجر ملے گا, کیونکہ آپ نے اس کی جو پرورش کی ہے, اس کی جو نگہداشت کی ہے وہ اللہ کے ایک امر کو پورا کرنے کے لیے. تو گھوڑے کی فضیلت سنائی, فرمایا کہ اللہ نے اس میں روزی رکھی, فرمایا کہ اس میں خیر ہے نمبر ایک. نمبر دو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو جانور تمہارے لیے اللہ نے انعام کے طور پر عطا فرمائے ہیں, نعمت کے طور پر عطا فرمائے ہیں, ان کا اکرام کرو. مثلا بہت سے جانور وہ ہیں جن جانوروں سے تم خود فائدہ اٹھاتے ہو, بہت سے قسموں سے فائدہ اٹھاتے ہو, مثلا کسی کا دودھ پیتے ہو جیسے بھینس ہے گائے ہے ان کا ہم دودھ پیتے ہیں, جیسے بکری ہے دمبی ہے اس کا دودھ پیتے ہیں, اور اسی طرح بہت سے جانور وہ ہیں جس کو تم کھاتے ہو. چار قسم کے جانوروں کا تذکرہ حدیث شریف میں موجود ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ تمہارے لیے حلال فرمائے ہیں, اس میں اونٹ ہے گائے ہے اور اس قبیل کے جتنے جانور ہیں جیسے بھینس بھینسا وغیرہ, اور اسی طرح دمبا دمبی بکرا بکری یہ سب اس میں داخل ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہ سمانیت ازواج من الذکر اثنین ومن المعز اثنین قل الذکرین حرم ام الانثیین ام اشتملت علیہ ارحام الانثیین, اس آیت مبارکہ میں آٹھ جوڑیوں کا تذکرہ فرمایا ہے.
کون سی چیز اللہ نے منع کی؟ یہ سب حلال ہے تمہارے لیے، تم کھاتے ہو اس کو، یہ مردوں کا یا عورتوں کا اسی لیے تقسیم نہیں ہے، مردوں کے لیے بھی حلال ہے عورتوں کے لیے بھی حلال ہے۔ تو ایک سے دودھ پیتے ہو، ایک کا گوشت کھاتے ہو، ٹھیک ہے، اسی جانور کے کھال کو نکال کر دباغت دیتے ہو، تو پھر تمہارے جیکٹ بنائے جاتے ہیں، تمہارے مسلح بنائے جاتے ہیں، بیٹھنے کی جگہ بنائی جاتی ہے، ہے نا۔ اسی طرح ان جانوروں سے تم فائدہ اٹھاتے ہو، اس میں سے بعض جانور وہ ہیں جس سے تم حل جوتتے ہو، یعنی کھیتی باڑی کے لیے حل کا کام ان سے لیتے ہو، بعض سے بنڈی ہکالتے ہو، ٹھیک ہے، بعض سے ناگر ہکالتے ہو۔ بعض جانور وہ ہیں جس پر تم سامان لاد کر لے جاتے ہو، لاتے ہو۔ بعض جانور وہ ہیں جس پر تم سواری کرتے ہو، مثلاً اونٹ ہے، ٹھیک ہے، اور گھوڑا ہے، یہ وہ جانور ہیں جس پر انسان سواری کرتا ہے۔ تو یہ وہ جانور ہیں جن سے مختلف قسم سے تم فائدہ اٹھاتے ہیں، یہ اللہ نے تمہارے لیے بنائے۔ اب دیکھیے نبی علیہ السلام خبر دے رہے ہیں، مرغ کھاتے وقت تو بڑے مزے لیتے ہو، لیکن یار تم اس کو صبح کے وقت بڑا برا کہتے ہو، نہ کہو، ابو داؤد شریف کی روایت، کیوں نہ کہیں اس کو برا، یہ تو ہماری نیند خراب کر رہا ہے۔ بعض مرغے گھر میں ہوتے ہیں، پالے نہیں، پالے کبھی، پالے نہیں، مرغوں کو پالے نا، صبح فجر ہوتے جب دان دیتا ہوں۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا تو تمہیں فجر میں جگاتا ہے، تم اس کو گالی نہ دو، جن کو فجر میں اٹھنا دشوار ہوتا ہے وہ مرغے کو گالی دیتے ہیں، یار اس کو کاٹ دو، آج شام میں فرائی کر کے کھائیں، بیٹا بہت سزا رہا، صبح میں سونے نہیں دے رہا، ایسا ہو جاتا ہے۔ کھائیے، حلال ہے، منع نہیں ہے، لیکن گالی نہ دیں۔ یہ نبی علیہ السلام نے، تم فائدہ اٹھاتے ہو تو ان کے ساتھ جاتے ہیں، قربانی کے لیے تم ان جانوروں کو لٹاتے ہو تو گھسیٹو نہیں، ان کا احترام کرو، وہ تمہارے لیے اپنی جان تک دے رہے ہیں، تم کیا ان کا اتنا بھی اکرام نہیں کر سکتے؟ ان کے ساتھ نرمی اور شفقت کے ساتھ پیش آؤ، ان کے سامنے چھری تیز نہ کرو۔ یہ آداب ہیں، یہ اخلاق ہے جو نبی علیہ السلام نے سکھلائے۔ سب کام پیچھے کرنا چاہیے۔ ایک قصاب تھا، ابو مصنف ابن عبدالرزاق میں ہے، ایک قصاب تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مشاہدہ فرمایا کہ وہ جب جانور کو کاٹنے کے لیے لایا تو وہ اس کے ہاتھ سے نکل کے بھاگ گیا، تو وہ دوڑتا ہوا اس کے پیچھے گیا اور اس کا پیر پکڑ کے گھسیٹتے ہوئے لایا، تو حضور نے فرمایا جانوروں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، ابو داؤد شریف کی روایت دی۔ دوسری روایت کے الفاظ ہے، یہ ایک جگہ ہے، جانوروں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، یعنی ان کو اس طرح نہ گھسیٹو کہ تم ان کو کھینچ کر لاتے ہو، ان کو ذبح کرتے ہو، پھر ان کے مزے بھی لیتے ہو، لطف اندوز ہوتے ہو۔ نبی علیہ السلام نے ایک اونٹ کو دیکھا، انصاری کے ایک باغ میں گئے تو نبی علیہ السلام کے قدموں میں آ کر اونٹ لوٹنے لگا۔ روایت آپ نے سنی بھی ہے، میں مختصر کر کے صرف نقص مضمون سنانا چاہتا ہوں۔ تو حضور علیہ السلام نے پوچھا اس کا مالک کہاں، تو مالک بلایا گیا، ان سے کہا گیا کہ تم نے اس کے ساتھ کیا کیا، یہ ہم سے شکایت کر رہا ہے کہ تم اس سے کام زیادہ لیتے ہو، اس کو غذا کم دیتے ہو، ایسا نہ کرو، جانوروں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو۔ ایک روایت میں، ایک اور روایت ہے، اس روایت میں ہے کہ نبی علیہ السلام نے ایک جانور کو دیکھا، اونٹ کو، وہ انتہائی لاغر قسم کا ہو گیا، کمزور قسم کا ہو گیا، تو حضور نے پوچھا کہ اس کا حال یہ کیوں ہوا، تو کہا گیا کہ اس کا اس کام زیادہ لیا جاتا ہے، جانور نے خبر دی اس سے کام زیادہ لیا جاتا ہے، اس کی طاقت سے زیادہ۔ تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین آدمی ایک وقت میں کمزور جانور پر سواری نہ کریں، وہ گناہ ہے، اس پر ظلم ہے، اتنا نہیں کر سکتے آپ۔ ایک طرف انسانیت ہے، اس کو اخلاق کہتے ہیں، اور تصوف سارا اخلاق ہی ہے، ہمارا سلوک کیسا ہونا چاہیے انسانوں کے ساتھ۔ ایک طرف یہ بتا رہے ہیں، جب جانوروں کا معاملہ آ رہا تو یہ آداب بتا رہے ہیں، تو ذرا سوچو انسانوں کے لیے کتنے آداب بتا رہے ہوں۔ ضمناً سمجھ آ گئی آٹومیٹک بات، ایک پردہ ہٹا تو دوسری چیز آپ کو خود بخود کھل جائے گی۔ جب جانوروں کے ساتھ اسلام ہمیں یہ آداب سکھاتا ہے، یہ اخلاق سکھاتا ہے کہ ہم ان کا کان نہیں کاٹ سکتے، ان کی ناک نہیں کاٹ سکتے، ان پر ان کے چہرے نہیں ڈال سکتے، جناب والا ان پر ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈال سکتے، بلکہ ان پر سواری کریں گے تو ان کے وہ تحمل کرنے کے قابل ہوں، اتنی سواری کرنا ہے۔ اور اگر کہیں چارہ نظر آئے تو حضور نے خبر دی کہ جانور کو تھوڑی دیر کے لیے آزاد کر دو تاکہ وہ چر بھی لے اور تھوڑا سا سستا بھی لے، یعنی ان کے ساتھ اس نے سلوک کی تعلیم و تلقین ارشادات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیں ملتی۔ تو جب جانوروں کے ساتھ یہ سلوک تو انسانوں کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے؟ یہ وہ زمانہ ہے، اس زمانے میں انسانوں کے ساتھ انسان ہی اتنا جابر اور ظالم بنا ہوا ہے، بس پوچھو مت۔ نہ بیوی شوہر کے ساتھ اس نے سلوک کو تیار،
نہ رشتہ دار حسن سلوک کے لیے تیار، نہ شوہر بیوی کے ساتھ ہمدردی کا اور خیر خواہی کا جذبہ رکھنے کو تیار، نہ بھائی بھائی کے ساتھ انس اور الفت رکھنے کو تیار، بھائی بہنوں کے ساتھ محبت رکھنے کو نہ تیار نہیں۔ یہ وہ زمانہ آ گیا۔ بھائی ہمارے اخلاق کیسے ہونا چاہیے تھا اور ہم اخلاق میں کس پستی میں جا کے گر گئے ہیں، اس میں تھوڑا سا سبق لینے کی ضرورت ہے۔ تین مسئلے میں نے بتائے۔ نمبر ایک، کسی غلام کو تکلیف نہ دو، کسی کا مسئلہ نہ کرو، بالخصوص جب وہ میت ہے تو مسئلہ کرنا جائز ہے۔ اور نمبر دو، اگر زندہ ہے تو خصاصاً وہ بھی قاضی کے حکم سے کر سکتے ہیں ورنہ نہیں۔ نبی علیہ السلام نے سخت منع فرمایا، ایک طرف انسانیت یہ سکھائی، دوسری طرف جانوروں کے ساتھ سلوک کرنے کے معاملے میں نبی علیہ السلام نے چہرے داغنے سے منع فرمایا۔ اس کے ساتھ ضمناً میں نے ایک دوسرا مسئلہ سنایا کہ انسان جو چہرے داغتے ہیں وہ بھی گناہ کبیرہ ہے، بلکہ اپنے جسم پر جو ٹیٹوز بناتے ہیں وہ بھی اسی زمرے میں آتا ہے جس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے اور اس کو اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے، اس کی خبر دی ہے۔ بھائی یہ گناہ کبیرہ ہے، اس سے بچو۔ نمبر تین، جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کرو، ان پر ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ ڈال کر ان پر ظلم نہ کرو۔ یہ تین باتیں آج ضمن میں نے عرض کی ہیں، یہ کہلاتے ہیں اخلاق محمدی۔ انک لعلی خلق عظیم، ہمارا سلوک کس کے ساتھ کیسے ہو، یہ معاشرتی آداب ہے۔ ہمیں دنیا میں رہنا ہے تو یہ سیکھنا پڑے گا۔ آج کوئی یہ سیکھنے کو تیار، جس کے نتیجے میں چند دن نہیں ہوتا میاں بیوی میں اختلاف، تھوڑے دن نہیں رہتے ساتھ میں بھائی بھائی میں لڑائی، دو چار شادیاں ہو گئیں ایک گھر میں تو بھاوجوں کے درمیان انتشار اور اختلاف، دوریاں پیدا ہو گئی، اتنی دوری پیدا ہو گئی کہ ماں باپ سے بھی دور ہو گئے، گھر چھوڑ دیا تو ماں باپ کو چھوڑ دیا، اگر ماں باپ کو اپنے ساتھ لے جانے کا حسن سلوک کر بھی لیا تو کیا ہوا کہ دوسرے رشتے توڑ دیے، فتح تعلق کر لیا، اتنی بے رحمی پر چلے گئے کہ کبھی عید کو بھی اور کبھی برات کو بھی ملنے اور ملانے کو تیار اور آمادہ نہیں ہے۔ یہ انسانیت میں نیچے گر جانا۔ جب ہمیں اخلاق یہ سکھائے جا رہے ہیں، ہم کر کیا رہے ہیں، اس میں اپنا جائزہ اور اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ سلوک میں یہ جو سلوک ہے جو میں نے کہا، بعض صوفیہ کہتے ہیں اخلاق محمدی سے اپنے کو آراستہ کرنا، بھائی اتنی دوسرے لفظوں میں اتنی انسانیت پیدا کرو کہ ہم سے کسی جانور کو بھی تکلیف نہ ہو، ہم سے کسی جانور کو بھی تکلیف نہ ہو۔ عام طور پر بدھزم میں اس چیز کو سمجھا جاتا ہے کہ انسانیت ہے۔ یاد رکھو، شریعت مطہرہ طریق محمدی سے بہتر انسانیت کوئی بھی نہیں سکھا رہا۔ یہ اخلاق میں کہاں سے سکھا رہا ہوں، بدھزم کی تعلیمات چھوڑی ہیں، یہ تو محمدی اخلاق، لیکن اس کو لوگوں نے نام دے دیا بدھزم کی تعلیمات۔ نہیں، میں نے جو سنایا ہے، مصنف ابن عبدالرزاق حدیث کی کتاب ہے، ابو داؤد شریف حدیث کی کتاب ہے، حضرات صحابہ کرام صحیح مسلم کی دو روایتیں، تین روایتیں میں نے سنائی ہیں اس وقت اس موقع پر۔ یہ نبی علیہ السلام کے اخلاق ہیں، اگر یہ اختیار کرتے ہیں تو سلوک کی تعلیمات، ورنہ بیٹھے والے نتیجہ، ایک آدمی جانور کو پال رہا ہے، ایک عورت تھی بلی پالا کرتی تھی، بلی پالنا منع ہے یا جائز؟ جائز ہے۔ حضرت ابو ہریرہ کو ابو ہریرہ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کی آستین میں اکثر بلی رہا کرتی تھی، ان کا نام ہی کسی کو نہیں پتا ہے، چونکہ ایک مرتبہ حضور نے ان کو اس حال میں دیکھا کہ ان کی آستین میں بلیاں تھیں، تو حضور نے یہ فرمایا، یا ابا ہریرہ، اے ہریرہ، یہ اے بلی والے۔ ابا کا معنی ہمیشہ باپ کے نہیں ہوتے، کبھی والے کے لیے ہوتے، جیسے حضرت علی سے فرمایا ابو تراب، تو کیا مٹی کا بیٹا ہے، مٹی کا بیٹا مراد نہیں، کیا مطلب ہے مٹی والے، کیا مطلب آپ کے چہرے پر آپ کے جسم پر مٹی لگ گئی تھی تو آپ نے ابو تراب پکارا، حضرت علی رضی اللہ عنہ، ایسے ہی مٹی والا، ایسے ہی بلی رکھنے لگے تو ابو ہریرہ کہلائے بلی رکھنے والا۔ حضور علیہ السلام نے اس کو ناپسند نہیں فرمایا، مگر اس کا خیال رکھنے کی تلقین فرمائی۔ ایک عورت تھی، اس کے پاس بلی تھی، اس نے اس کو باندھ کے رکھا، اتنا باندھ کے رکھا کہ وہ شدت بھوک کی وجہ سے مر گئی۔ اس پر اللہ کے نبی نے خبر دی ہے کہ وہ جہنم ہے، اور اس کے عذاب کی شکل بیان فرمائی کہ وہی بلی اس کے جسم کو نوچ رہی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو زندگی دے دی اور اس کو خود عذاب بنا کر اس پر مسلط فرما دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے بھوکا مار دیا۔ پالنا جائز تو ہے، لیکن آداب کی رعایت کرنا بھی ضروری ہے۔ ایک دوسری عورت، ہماری نظر میں سب سے ناپسندیدہ عورت کون ہے؟ وہ عورت
جو اپنے جسم کا سودا کرتی ہے سب سے ناپسندیدہ والی ہے. عربی عبارتوں میں اس کو فاحشہ کہا گیا ہے, یعنی بدکاری کرنے والی عورت. کوئی اس کو پسند کی نگاہ سے دیکھتا ہے؟ کبھی نہیں دیکھتا ہے. لیکن حضور علیہ السلام نے خبر دی ہے کہ ایک کتا تھا, اور کتا بھی ایسا جس کو کھجلی ہو جائے, خارش زدہ. خارش زدہ کتے کو کنویں کے کنارے پر بیٹھا ہوا اس نے دیکھا کہ وہ اپنی زبان لٹکائے ہوئے ہانپ رہا ہے, پیاس کی شدت سے پریشان ہے, پانی اندر ہے, وہ پانی پی نہیں سکتا, اندر جا نہیں سکتا, گیا تو آ نہیں سکتا. اللہ نے ان کو اتنا شور دیا ہے کہ کہاں جانا کھانی, وہ منڈیر پر ٹھہر گیا اور اپنی پیاس کا اظہار کرنے لگا. فاحشہ کا گزر ہوا اس کنویں سے تو اس نے دیکھا کہ سب کتا پیاسا ہے, تو اس نے چاہا میں پانی پلا دوں. دیکھا تو کہیں ڈول نظر نہیں آیا. بڑی عجیب بات ہے, کبھی کبھی ایسے اتفاقات ہو جاتے ہیں, ڈول نظر نہیں آیا کہ اس کو سیند کر پانی نکال کر دیں. تو اس نے اپنا دوپٹہ نکالا, دوپٹہ نکال کر سوچا کہ اس سے نکال لوں, نکال تو لوں گی لیکن ڈول کہاں ہے, رسی تو بن گئی, ڈول کہاں. اس نے اپنی اس زمانے میں چمڑے کے موزے پہنے جاتے تھے, تو اس نے اپنے چمڑے کا موزہ نکالا اور اس کو اپنے دوپٹے سے باندھ کر پانی میں ڈالا اور اس سے پانی سینچا, سینچ کر نکالا, نکال کر اس پیاسے کتے کو پانی پلائی اور چلی گئی. بظاہر پوری انسانوں کی نگاہ میں انتہائی ذلیل کام کرنے والی عورت, انتہائی ناپسندیدہ عمل اختیار کرنے والی عورت, کوئی اس کو محبت کی نگاہ سے دیکھنے کو آمادہ اور تیار نہیں, کوئی اس کو اپنی حرم اپنی بیوی بنانے کو تیار نہیں, ایسی ناپاک عورت. لیکن اللہ کی نگاہ میں اس کا یہ عمل اتنا پسند آ گیا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے خبر دی کہ اس کے اسی ایک عمل پر اللہ نے اس کی زندگی کے سارے گناہ معاف کر دیے. بڑی بات ہے جانوروں کے ساتھ بھی اس سے سلوک. یہ کرنا کیوں؟ سلوک میں جو بتاتے ہیں یہ کرنا کیوں, یہ اس لیے کرنا کہ خلق خدا پر تم رحم کرو, رب تم پر رحم کرے. ہماری سوچ کیا ہو, یہ اللہ کی مخلوق ہے, اللہ کی مخلوق کے ساتھ اس نے سلوک کی تعلیم, مخلوق کے لیے انسانوں کے انسانیت کے علم بردار جو رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے, ان کے جو اخلاق ہیں, ان کا جو اسوہ ہے, وہ اسوہ ہمارے اندرون میں آئے, یہ تصوف, یہ طریقہ. ہم نے حاضر و ناظر ہونے کے عقیدے کو تصوف اور تصوف کے ساتھ جوڑ لیا, حضوری اور شعور کو تصوف کے ساتھ جوڑ لیا. ٹھیک ہے, تعلیمات کا ایک حصہ ہے اپنی جگہ, لیکن میرے دوست یہ بھی تو کوئی چیز ہے. اس کو کہتے ہیں سلوک عملی. سلوک عملی یہ ہے کہ اخلاق محمدی سے اپنے کو آراستہ کرو. کوئی چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی ہو انسانیت کی, وہ ہم سے مس نہ, وہ ہم سے چھوٹے نہیں, یہ ہے اخلاق محمدی. اللہ کرے اس پر عمل کی مجھے بھی توفیق ہو اور آپ کو بھی.